अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है अहमद और आप देख रहे हैं ACTV। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे शहर के बारे में जो दुनिया का सबसे पुराना और सबसे मुक़द्दस शहर माना जाता है। ये शहर ना सिर्फ तारीखी है बल्कि तीनों बड़े मज़ाहिब इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और जुडिज़म का मरकज़ी शहर माना जाता है। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यरूशलेम की। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे यरूशलेम की तारीख कितनी पुरानी है, इस्लाम में यरूशलेम की क्या अहमियत है, यहूदियों के लिए क्यों ये सबसे मुक़द्दस जगह है और ईसाईयत में इसका क्या मुकाम है। साथ ही हम मस्जिद अक्सा और दूसरे ख़ास मकामात भी देखेंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने यरूशलेम की तारीख को मुख्तसर अल्फाज में बयान करने की कोशिश की है और उम्मीद करते हैं आपको हमारी इस वीडियो से बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। यरूशलेम की तारीख लगभग 5000 साल पुरानी है। ये शहर कदीम तरीन शहरों में से एक माना जाता है। इसका पहला जिक्र ब्रॉन्ज एज यानी कि 3000 कबल मसीह के दौर से मिलता है। कदीम तौर पर इसे यरूशलेम कहा जाता था, यानी कि सुकून और अमन का शहर। माजी में ये शहर कई मरतबा तबाह हुआ, दोबारा से बनाया गया और हर दौर की तहजीब ने इस पर अपने निशान छोड़े। ये बात जाहिर करती है कि यरूशलेम सिर्फ एक शहर नहीं बल्कि इंसानियत की तारीख का एक निशान है। इस्लाम में यरूशलेम की अहमियत सबसे ज़्यादा मस्जिद अक्सा की वजह से है, जिसे अल कुद्स भी कहा जाता है और ये अंबिया की सरजमीन है। ये वही जगह है जहाँ पर वाक़या मेराज की रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम नबियों की इमामत की और फिर अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए आसमानों पर तशरीफ़ ले गए। इस वाक़या का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की सूरह इसरा आयत नंबर 1 में इस तरह से किया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, यानी पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात के एक हिस्से में मस्जिद हरम से मस्जिद अक्सा तक ले गए। मस्जिद अक्सा की अहमियत इसलिए भी ज़्यादा है, जब वाक़या मेराज के बाद मुसलमानों पर 5 वक़्त की नमाज फ़र्ज़ हुई तो शुरू में जब सहाबा कराम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में हिजरत फरमाकर आए तो मुसलमान तकरीबन 16 से 17 महीने तक यानी कि 1.5 साल तक के लिए नमाज पढ़ते वक्त बैतुल मुक़द्दस मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करते थे। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से किबला तब्दील हुआ और मुसलमान नमाज के दौरान खाना काबा मस्जिद हरम मक्का मुकरमा की तरफ रुख करने लगे। ये तब्दीली सन 2 हिजरी में रमज़ान के महीने के करीब हुई और ये वाक़या मदीना मुनव्वरा की एक मस्जिद में पेश आया जिसे आज मस्जिद किबला तैन कहा जाता है। ये मस्जिद आज भी मदीना मुनव्वरा में मौजूद है, इसलिए मस्जिद अक्सा को किबला अव्वल भी कहा जाता है। मस्जिद अक्सा सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि 1,44,000 मुरब्बा मीटर का अहाता है, जिसे हरम शरीफ कहा जाता है। इसी में असली मस्जिद अक्सा, सुनहरी गुंबद वाली मस्जिद यानी कि डोम ऑफ द रॉक और दूसरी छोटी छोटी इमारत मौजूद हैं। यहाँ पर एक बात समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि सुनहरे गुंबद वाली मस्जिद ही असली मस्जिद अक्सा है। इसकी वजह यह है कि अक्सर न्यूज़ और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हमें यही मस्जिद मस्जिद अक्सा के तौर पर दिखाई जाती है। हालांकि असली मस्जिद अक्सा इस स्याह गुंबद वाली मस्जिद को कहा जाता है, जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम नबियों की इमामत की थी। गोल्डन गुंबद वाली मस्जिद को गुंबद सखरा यानी कि डोम ऑफ द रॉक कहा जाता है। रिवायत में आता है कि मेराज की रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जगह पर मौजूद एक पत्थर सखरा के करीब से अपने सफ़र मेराज का आगाज़ किया। इस सुनहरे गुंबद वाली मस्जिद यानी डोम ऑफ द रॉक को खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने सन 72 हिजरी में बतौर निशानी के लिए तमीर करवाया। अल्लाह का ये गिर हमारे ईमान की मुशअल और हमारी शान का सबूत बनेगा। दोस्तों, अगर यहूदियों की बात करें तो यहूदियों के लिए यरूशलेम दुनिया का सबसे मुकद्दस शहर है। यहाँ पे उनके सबसे बड़े मकामात जैसे कि वेस्टर्न वॉल, जिसे दीवार गिरिया भी कहा जाता है, मौजूद हैं।
یہ دیوار ان کے قدیم ٹیمپل کا حصہ تھی جو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں بنایا گیا تھا۔ دیوار گریاں کی تاریخ سمجھنے کے لیے ہسٹری میں تھوڑا پیچھے چلتے ہیں۔ اے رب و کائنات، یہ تیرا گھر ہے صاحب، اسے ہمیشہ امن و نور سے بھر دے۔ دوستو اگر بات کریں ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی تو اس کی تعمیر 957 قبل مسیح میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم پر کی گئی تھی۔ یہ ان کے مرکزی عبادت کا گھر تھا جہاں یہودیوں کی قربانیاں اور عبادات ہوتی تھیں۔ یہودیوں کے لیے یہ دنیا کی سب سے مقدس جگہ تھی۔ پھر 586 قبل مسیح کے دور میں بابل کے بادشاہ بخت نصر نے یروشلم پر حملہ کیا۔ اس نے پورا شہر تباہ کر دیا اور یہودیوں کو غلام بنا کر اپنے ساتھ بابل لے گیا۔ اس واقعہ کے 60 سال بعد یعنی کہ 516 قبل مسیح کے قریب جب یہودی واپس آئے تو انہوں نے سیکنڈ ٹیمپل کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے پورا سیکنڈ ٹیمپل دوبارہ سے بنایا اور 20 قبل مسیح کے دور میں ہیرود دی گریٹ نے ٹیمپل کو اور زیادہ بڑا، خوبصورت اور مضبوط بنوایا۔ دنیا گواہ رہے، میں ہیرود اعظم ہوں جاں، میں نے ہیکل سلیمانی کو پھر سے شان و جلال دیا ہے۔ لیکن یہ شان و جلال بھی زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے 70 سال بعد رومن بادشاہ ٹائٹس نے یروشلم پر حملہ کیا۔ انہوں نے پورا یروشلم شہر تباہ کر دیا۔ میں رومی بادشاہ ٹائٹس ہوں، ہم یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بچا دیں گے۔ اور اس حملے میں ہیکل سلیمانی کی صرف ایک دیوار بچی جسے آج ویسٹرن وال کہا جاتا ہے۔ دوستو اگر بات کریں اس دیوار کی اہمیت کی تو یہودیوں کے لیے یہ دیوار اتنی ہی اہم ہے جتنا کہ مسلمانوں کے لیے خانہ کعبہ اہم ہے۔ دوستو یہودی سمجھتے ہیں کہ یہ دیوار ہیکل سلیمانی کی سب سے نزدیکی دیوار تھی جہاں پر اللہ تعالیٰ کی رحمت سب سے زیادہ موجود تھی، اسی لیے آج بھی وہ اس دیوار کے سامنے روتے، گڑ گڑاتے، معافیاں مانگتے اور اپنی عرضیاں کاغذوں پر لکھ کر اس دیوار کی دیواروں میں رکھتے ہیں۔ دوستو یہودی عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان کا مسیحا آئے گا اور آ کر دوبارہ سے ٹیمپل کی تعمیر کرے گا، اسے وہ تھرڈ ٹیمپل کہتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ٹیمپل کا اصلی مقام وہی ہے جہاں آج مسجد اقصی اور ڈوم آف دی راک موجود ہے، یعنی اگر وہ ٹیمپل بناتے ہیں تو اس کا مطلب ہوگا مسجد اقصی کو شہید کرنا، جو اسلام کے لیے نہ صرف مقدس مقام ہے بلکہ پوری مسلم امہ کا جذباتی مرکز ہے۔ اسلام کے نظریے میں یہ مقام اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے مخصوص کر دیا ہے۔ قرآن نے اس جگہ کو مسجد اقصی کہا اور اس کی حرمت قیامت تک برقرار رہے گی۔ دوستو اگر بات کریں اسلامی نظریے کی تو بطور مسلمان ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ یہودیوں کا یہ منصوبہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ ایک چال تو کافر چلتے ہیں اور اللہ تدبیر فرماتا ہے، اور ہوتا بھی وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات چاہتی ہے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ دوستو اگر بات کریں کرسچینٹی کی تو عیسائیوں کے لیے یہ شہر اس لیے مقدس ہے کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بہت سے اہم واقعات اسی شہر میں گزرے ہیں۔ عیسائیوں کے یہاں پر بہت سے مقدس مقامات ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ جگہ ہے دی چرچ آف ہولی اسپرٹ چرچ۔ عیسائی عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی جگہ پر کروسیفائی کیا گیا، ان کی قبر بنائی گئی اور پھر وہ زندہ ہوئے۔ دوستو دوسری خاص جگہ ہے ویا دولوروسا۔ یہ یروشلم میں موجود ایک راستہ ہے جسے وے آف دی کراس یعنی کہ دکھ درد کا راستہ بھی کہتے ہیں۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں انہوں نے صبر اور قربانی کا پیغام دیا۔ دوستو عیسائی عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ وہی راستہ ہے جہاں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے کندھوں پر صلیب اٹھا کر چلے تھے۔ دوستو عیسائیوں کے لیے یہ شہر ان کے عقیدہ، عبادت اور پلگرمیج کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ دوستو آج کا یروشلم ہسٹوریکل اور ماڈرن شہر کا مکس ہے۔ ہر سال لاکھوں لوگ یہاں پر زیارت کے لیے آتے ہیں اور یہ شہر آج بھی دنیا کے سب سے نازک سیاسی مسائل میں سے ایک ہے۔ دوستو یروشلم صرف ایک شہر نہیں بلکہ تینوں بڑے مذاہب کا دل ہے۔ ہر پتھر، ہر دیوار اپنے اندر ایک کہانی سمیٹے ہوئے ہے۔ دوستو یہ شہر ہمیں ایک چیز یاد دلاتا ہے کہ انسان الگ الگ مذہب اور عقیدہ رکھتے ہوئے بھی ایک ہی جگہ سے جڑے ہو سکتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کو اس طرح کی انفارمیٹو ویڈیوز دیکھنا پسند ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آل پہ کرنا نہ بھولیے گا۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ امید کرتے ہیں آپ کو اس ویڈیو سے کافی کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔